اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام علیکم ناظرین. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اور آپ کو کچھ انفارمیشن شیئر کرنے سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، نوٹیفیکیشن آئیکن بیل کو ضرور کلک کریں تاکہ ویڈیوز آپ تک ملتے رہیں. آنے والی ویڈیوز میں بہت زبردست ٹریٹمنٹس بھی ہیں اور فیئرنیس اور وائٹننگ کے حوالے سے بہت اچھے فارمولاز اور ان کی کریمز بھی ہیں. تو اس لیے میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آئیکن بیل کو ضرور پریس کریں تاکہ ویڈیوز فوراً مل جائیں، چینل کو سبسکرائب کریں اور پسند آئے تو ویڈیو آگے ضرور شیئر کریں اپنے دوستوں میں، رشتہ داروں میں، یہ شیئر کرنا نہ بھولیں. اپنے سجیشن سے بھی ہمیں آگاہ کریں. آج میں آپ کو خواتین میں جو ان کے باڈیز میں کچھ چیزیں ڈیولپ نہیں ہو پاتی اس کے حوالے سے ایک میڈیسن بتا رہا ہوں اور کریم بتاؤں گا. اور اس یہ وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ خواتین کی جو بلوغت کے وقت جو ہوتے ہیں ان کے زنانہ ہارمونز جو ہے اس کی مقدار میں کمی یا بیشی کی وجہ سے جو ہے نسوانی حسن میں کمی رہ جاتی ہے اور وہ اس کی کمی کا باعث بنتی ہے. اس کے لیے ڈاکٹر مسعود نے HR 49 بنائی ہے جو کہ نسوانی حسن میں اضافے کے لیے فیمی ٹون کے نام سے یہ دوا ڈاکٹر مسعود ہوما فارماسیوٹیکل والوں نے بنائی ہے HR 49. اس دوا کی بہت ساری خوبیاں ہیں. دوا کی خوبی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ نسوانی حسن میں جو ہے اضافہ کرتی ہے اور جو انلارجمنٹ کا ایشو ہوتا ہے اس کو ریزالو کرتی ہے. ٹیشوز ڈیولپ ہوتے ہیں اور جس میں ان کا جو بریسٹ وغیرہ ہوتا ہے وہ ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتا ہے. اس میں حسن کے لیے یہ نسوانی حسن کے اضافے کے لیے اکثر دوا ہے، بہت مؤثر اور مفید دوا ہے. ہارمونز کی مقدار کو درجہ بدرجہ یہ بڑھاتی ہے جس سے یہ ان کے جو بریسٹ اور دیگر جو ان کے خواتین کے نسوانی اعضاء ہیں وہ ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ اس دوا کی ایک اور بڑی زبردست اثر ہے، اس دوا کا بہت زبردست افیکٹو اثر ہے. یہ دوا زنانہ ہارمونز کے افعال کو بہتر کرنے کی دوا ہے. اس کے علاوہ یہ خواتین کے جو دیگر اعضاء ہیں، نسوانی اعضاء ان کا اضافے کا موجب بنتی ہے. اور اس کے علاوہ جو پیریڈس میں خرابی ہیں خواتین کے ہو جاتی ہے ہارمونز کی کمی بیشی کی وجہ سے، اس کو بھی یہ دوا درست کرتی ہے اور وہ خواتین کے جو ایام ہیں، ڈیز ہیں، ان کو یہ توازن میں لاتی ہے. یہ دوا بہت اچھی ہے، بہت اکثر دوا ہے. اس سے اگر 3 سے 4 ماہ اور اگر اس کو 6 ماہ تک استعمال کر لیا جائے تو خواتین کے جو مسئلے ہیں، نسوانی مسئلے جس میں بریسٹ ڈیولپمنٹ ہے اور دیگر جو ہے اور دیگر اعضاء ہیں وہ بہتر ہو جاتے ہیں اور ڈیولپ ہو جاتے ہیں اور بڑھ جاتے ہیں اور اچھے اس میں ان کی جو ہوتی ہے گروتھ ہوتی ہے. اس کے علاوہ ایک کریم آتی ہے، وہ میں آگے آپ کو امیج مل جائے گا اس کا، وٹامن کمپنی کی، دا وٹامن کمپنی کی سائز اپ کے نام سے وہ کریم مارکیٹ میں اویلیبل ہے. بہت زبردست اور افیکٹو کریم ہے. اس کا ڈیلی مساج کریں صبح اور رات کو سوتے وقت اس کو مساج کر لیا کریں لائٹلی اور بریسٹ کے اوپر. اس کے ساتھ اس کے جو ہیں 30 ڈراپس جو ہیں نیم گرم پانی میں ڈیلی 3 ٹائم لیا کریں. HR 49 کے ڈاکٹر مسعود کی HR 49 اس کے 30 ڈراپس جو ہیں ڈیلی نیم گرم پانی میں لیں اور اس کو تقریباً 3 سے 4 ماہ ضرور استعمال کریں اور پھر آپ کو خود پتہ چلے گا. اگر اس کو 6 ماہ تک استعمال کر لیا تو آپ کی جو خوبصورتی اور نسوانی حسن ہے اس میں اضافہ بہت زبردست ہو جائے گا. بہت زبردست آپ کا حسن ہو جائے گا، چہرہ بھی نکھرے گا، اس پہ داغ دھبے جو ہیں چہرے کے وہ بھی ختم ہو جائیں گے، جھائیاں جھریاں کا بھی ہے اس میں بہت اچھا علاج ہے. ایکنی پمپلس کا بھی جو ایشوز آتے ہیں وہ بھی اس سے ریزالو ہو جاتے ہیں اور دیگر جو نسوانی اعضاء ہیں ان کے لیے بھی یہ اکثر دوا ہے. تو کریم کی امیج آپ کے آ جائے گی، سائز اپ کے نام سے وہ کریم مارکیٹ میں اویلیبل ہے اور دا وٹامن کمپنی والے اسے بناتے ہیں. بہت زبردست افیکٹو کریم ہے، اور بھی کمپنیز بناتی ہیں لیکن اس کریم کا بہت ہی اچھا اثر ہے. تو ناظرین یہ آج کی ویڈیو تھی خواتین کے نسوانی حسن کے حوالے سے، فیمی ٹون جسے کہتے ہیں. اور تو
आज उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। पसंद आए तो लाइक करना ना भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, नोटिफिकेशन आइकॉन बेल को जरूर प्रेस कीजिएगा, अपने सजेशन से हमें जरूर आगाह कीजिएगा। अगली वीडियोस तक के लिए इजाजत दीजिए, फिर मुलाकात होगी, अल्लाह हाफिज़।